الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العلي العظيم محترم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آخری اشرا بہت اہم ہے اور شریعت میں ہمارے دین میں اس کی بڑی فضیلت آئی ہوئی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ جب آخری اشرا آتا تھا شد مئزرہ واحیا لیلہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کمر کس لیتے تھے اور راتوں میں کثرت سے عبادت فرماتے تھے وایقظ اہلہ اور اپنے اہل و عیال کو آپ بیدار کرتے تھے کہ یہ قیمتی لمحات پھر ملنے والے نہیں ہیں یہ وہ آخری اشرا ہے جس کی طاق راتوں میں وہ عظیم رات موجود ہے جس میں رمضان المبارک کا جو مقصد ہے قرآن مجید کا نزول کا وہ پورا ہوتا ہے قرآن کہتا ہے کہ یہ جو رات ہے اس میں ہم نے قرآن نازل کیا ہے اور اس رات میں عبادت کا جو ثواب ہے وہ ہزار مہینے کی عبادت سے بہتر ہے کم و بیش 83 سال کی عبادت اس ایک رات میں پنہا ہے میرے محترم ناظرین کرام ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو یہ سعادت حاصل کر سکتے ہیں یا ہمارے اندر تمنا ہونا چاہیے کہ 83 سال کی عبادت کا ثواب اگر ہمیں مل جاتا ہے تو یہ بڑی سعادت کی بات ہے ہم گناہگار لوگ ہیں پتہ نہیں کیا چیز ہے جس سے ہمارا رب ہم سے خوش ہو جائے تو ہمیں اس بات کی فکر کر ہونی چاہیے کہ یہ جو عظیم رات ہے اس سے ہم فائدہ اٹھائیں تو شب قدر 5 طاق راتوں میں جاگنے کی فضیلت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کیا ہے اور اس کے بارے میں ہم کو نصیحت کی ہے کہ ہم ان 5 طاق راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کریں یہ جو 5 طاق راتیں ہیں اس میں خصوصی اہتمام ہونا چاہیے قرآن مجید پڑھنے کا قرآن مجید سمجھنے کا قرآن مجید کے اجتماعی مطالعے کا ذکر و اذکار کا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اگر علم ہو جائے کہ شب قدر یہ رات ہے ایسا محسوس ہو اس کی علامات سے جیسا کہ آپ نے بتایا ہے تو میں کیا پڑھوں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا پڑھو اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی ہم کو کثرت کے ساتھ یہ دعا پڑھتے رہنا چاہیے اسی طریقے سے آخری جو عشرہ ہے اس میں اعتکاف کی بڑی فضیلت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف فرماتے تھے صحابہ کرام آپ کے ساتھ اعتکاف فرماتے تھے اعتکاف کی بڑی اہمیت ہے کہ آدمی دنیا سے کٹ کر مسجد کے اندر اللہ رب العزت سے لو لگائے اپنا احتساب کرے اپنی کمیوں کو دیکھے اپنے اندر اچھائیاں پیدا کرے اپنے اندر ڈیولپمنٹ کرے اللہ تعالیٰ سے قریب ہو اس کا ایک بڑا موقع ہوتا ہے تو اعتکاف سے بھی ہمیں زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه جو لیلۃ القدر میں ایمان کی حالت میں اور ثواب کی نیت سے نمازیں پڑھتا ہے قیام اللیل کرتا ہے اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ یہ جو آخری اشرہ ہے یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں اس کی برکتوں سے بھرا ہوا ہے اجر و ثواب کا خزانہ موجود ہے اس میں اس نیت کے ساتھ اور اس احساس کے ساتھ ہمیں اس مہینے کو گزارنا چاہیے اور آخری اشرے کو خاص طریقے سے گزارنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہماری جو خدمات ہیں ہمارے جو کوششیں ہیں اس کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین